بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون، ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. انتهائي مختصر درس آج إن شاء الله عزيز رہے گا. آج کا درس یہ سورة الانبیاء ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس صورت کے اندر جو نبوت و رسالت کے معترضی تھے اور جن لوگوں کا اعتراض تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نبی کیسے ہیں، رسول یہ ہمارے جیسے کہ عام انسان ہیں، کھاتے پیتے ہیں، بازاروں میں جاتے ہیں، ضروریات زندگی ہے انہیں پوری کرتے ہیں، تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ سرداروں کو، بڑے بڑے مالداروں کو، بڑے بڑے رؤوسا کو چھوڑ کر کے نبوت ایک عام سے انسان کو ملے؟ یہ ان کی سمجھ سے گویا کہ بہت دور کی چیز لگ رہی تھی اور انہیں اس بات سے کافی زیادہ اعتراض تھا. تو اللہ تبارک و تعالی نے سورۃ الانبیاء، یہ سورۃ تقریباً 9-10 نبوی میں نازل ہوئی، یعنی نبوت کے 9ویں یا 10ویں سال میں، اور انتہائی شدت کے ساتھ کفار مشرکین نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر افترا پردازی، الگ الگ طرح کے الزامات، الگ الگ قسم کی تانا اور الگ الگ طرح کے آوازیں کسنا، کبھی شاعر کہنا، کبھی مجنوں کہنا، کبھی دیوانہ کہنا، اور نہ معلوم کیا کچھ نہ کہنا، تمام چیزیں، ہر طرح کی جو الزام تراشیاں ہو سکتی تھی وہ سب کے سب ان لوگوں نے کر رکھی تھی. اللہ تبارک و تعالی نے ایسے میں ایک تو معترضین کے اعتراضات کا جواب دیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ بہت سارے انبیاء کرام کے مختصر حالات زندگی بیان کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام کو بھی دلاسہ دلایا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، آپ پہلے اور آخری نبی ایسے نہیں ہیں جن کے ساتھ ایسا ہوا ہے. بہت سارے انبیاء کرام ایسے رہے جن کے ساتھ یہ تمام تکلیفیں اور تمام طرح کی مصیبتوں کا انہیں سامنا رہا، اور آپ وہ نبی ہیں جنہیں اس چیز کا سامنا ہے، اور یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے ساتھ ہے. دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا اقترب للناس حسابهم، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت، آپ کا نبی بنایا جانا، آپ کو مبعوث کیا جانا، آخری نبی کا آ جانا قیامت کی علامت میں سے سب سے بڑی علامتوں میں سے ہے، سب سے بڑی علامتوں میں سے، کیونکہ اس سے بڑی بات کیا ہو سکتی ہے کہ اللہ کے رسول کے بعد کوئی اور نبی نہیں آئیں گے، کا مطلب یہ ہے کہ دنیا آخری دھیانے تک پہنچ چکی ہے، بس یہی لوگ ہیں جو چل رہے ہیں، یہ کب تک چلیں گے، کب تک ہدایت پہ قائم رہیں گے، تب تک دنیا قائم ہے، جو یہ گمراہ ہو جائیں گے اور تمام کے تمام لوگ کفر و شرک میں پڑ جائیں گے، اللہ تبارک و تعالی اس دنیا کے خاتمے کا فیصلہ فرمائے گا. اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا اقترب للناس حسابهم، لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ چکا ہے، وہم فی غفلت معرضون، اور وہ غفلت میں پڑے ہوئے اعراض میں، اعراض کے دلدل میں ابھی بھی پھنسے ہوئے ہیں، ابھی بھی اعراضی کیفیت میں ہیں، ابھی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں، ابھی بھی غفلت کی چادر اوڑھے ہوئے ہیں، یہ انتہائی افسوسناک ہے. فرمایا مَا یَأْتِیهِم مِّن ذِکْرٍ مِّن رَّبِّهِم مُّحْدَثٍ، جب بھی ان کے پاس اللہ تبارک و تعالی کی کوئی نئی نصیحت، کوئی نئی وصیت، کوئی نیا پیغام آتا ہے، تو إِلَّا اسْتَمَعُوهُ وَهُمْ يَلْعَبُونَ، وہ جب سنتے ہیں تو تماشا کرتے ہوئے سنتے ہیں، کھیل کرتے ہوئے سنتے ہیں، کا مطلب یہ ہے کہ توجہ نہیں دیتے. اللہ تبارک و تعالی جو نصیحتیں ان کے لیے اتارتا ہے اس پہ توجہ نہیں دیتا، بلکہ غفلت کے انداز میں اپنی زندگی جینے کی کوشش کرتا ہے. یہ بہت ہی خطرناک ہے. اللہ تبارک و تعالی نے ان لوگوں کے بارے میں بہت ساری باتیں مزید بتائی. بہرحال اب ایک اور آیت آپ کے سامنے رکھتا ہوں. رب الجلال والاکرام نے فرمایا سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 7 میں فرمایا کہ وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا نُوحِي إِلَيْهِمْ، ہم نے آپ سے پہلے بھی جتنے انبیاء کرام بھیجے ان سب کے سب کو مردوں کو نبی دیا، نبوت دی، یعنی جتنے بھی انبیاء کرام تھے وہ سب کے سب مرد تھے، عورتیں نبی نہیں ہوئی ہیں. فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ، آپ علماء سے پوچھئے، جانکاروں سے پوچھئے، اگر آپ کے پاس علم نہیں ہے تو پتہ ہی چلا کہ اگر آپ کو، ہم کو، کسی کو بھی کسی بارے میں علم نہیں، تو جن کے پاس علم ہے اس معاملے میں ان سے دریافت کرنا چاہیے، ان سے پوچھنا چاہیے. اب دیکھیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ، ہم نے آپ سے پہلے جتنے بھی رسول بھیجے، رسالت کا انداز جو تھا، جو طریقہ تھا، وہ کیا تھا؟ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ، ہم ان کے پاس وحی بھیجتے تھے، اور پیغام کا جو ما حصل تھا، جو بنیادی پیغام تھا،
وہ کیا تھا؟ انہو لا الہ الا انا فاعبدون، کہ اللہ اس اللہ کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، لہذا سب کے سب میری عبادت کرو. یہ پیغام تھا جو تمام انبیاء کرام کے پاس پہنچایا جاتا، اور پورے تمام تر تعلیمات کا جو مخزن تھا، جو محور تھا، وہ یہی پیغام تھا. یعنی اللہ کی وحدانیت کی دعوت تمام نبیوں کی یکساں دعوت تھی. آج اگر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعوت دے رہے ہیں، تو ان کو ایسا کیوں لگتا ہے کہ تمام معبودوں کو چھوڑ کر کے ایک معبود کی پرستش، ان کو حیرت کیوں ہوتی ہے؟ اللہ تبارک و تعالی نے جتنے نبی بھیجے ان تمام کے ساتھ تو ایسے ہی رہا. ایک اور آیت دیکھیے، اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ ان لوگوں کو لگتا ہے کہ نبی ہے، آج نہیں تو کل یہ بھی مر جائیں گے، کیونکہ عام سے انسان ہے. تو اللہ نے فرمایا وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد، ہم نے آپ سے پہلے بھی کسی انسان کو ہمیشگی کی زندگی دی نہیں. افئن مت فهم الخالدون، کیا آپ اگر انتقال کر جائیں گے تو کیا یہ سب کے سب لوگ یہ ہمیشہ رہنے والے ہیں کیا؟ نہیں نا. نبی اگر انتقال کرنے والے ہیں تو تمام کے تمام لوگ انتقال کرنے والے ہیں، سب کی موت ہونے والی ہے. پھر فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. ونبلوکم بالشر والخیر فتنۃ والینا ترجعون، اور ہم تمہیں شر سے خیر سے الگ الگ قسم کے آزمائشوں سے آزمائیں گے، اور تم سب کو پلٹ کر کے لوٹ کر کے میری ہی جانب آنا ہے. پتہ ہی چلا کہ انسان کو ہمیشہ اپنے موت کو اپنے سامنے دیکھنا چاہیے. اور پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر کیا، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ، ہارون علیہ السلام کا ذکر کیا، فرمائے وَحَارُونَ الْفُرْقَانَ وَضِيَاءً وَذِكْرًا. اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، حضرت لوط علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، نوح علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا، داؤد اور سلیمان علیہ السلام کا تذکرہ فرمایا. تقریباً دیکھیے بہت سارے انبیاء کرام کا، ایوب کا، اور ان کی دعا کا تذکرہ فرمایا، فرمایا رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. حضرت ایوب علیہ السلام مسلسل بیمار، اللہ اکبر، مسلسل بیمار، انہوں نے جو دعا فرمائی انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین، اللہ مجھے تکلیف پہنچی ہے، مجھے بیماری لاحق ہو گئی ہے، رب ذو الجلال والاکرام تو سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے، تمام رحم کرنے والوں میں سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے، لہذا مجھ پہ رحم فرما. اللہ تبارک و تعالی نے ان کی دعا کو قبول فرمایا. اور یہاں پہ دیکھیں ایک اور دعا، حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کی دعا کا تذکرہ فرمایا، وذنونی، ذنون کے الفاظ کے ساتھ، یعنی حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام کو ذنون بھی کہا جاتا ہے. فرمایا اذ ذهب غاضبا فظن ان لن نقدر علیہ فنادى في الظلمات ان لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. سمندر کی تہ میں، مچھلی کی پیٹ میں یونس علیہ السلام نے جو دعا کی وہ یہ تھی کہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، غالباً ترمذی کی روایت ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو بھی آدمی ذنون کے الفاظ، وہاں بھی اللہ کے رسول نے کے ذریعے سے ذنون یونس کے ساتھ الفاظ کے ساتھ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو بھی آدمی اس دعا کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو بھی دعا کرتا ہے، رب ذو الجلال والاکرام اس کی دعا کو قبول فرماتا ہے. جب بھی آپ دعا کریں تو یاد کیجئے، کوشش کیجئے کہ ہماری اور آپ کی دعا میں یہ دعا شامل ہو، اور وہ کیا ہے؟ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. اور اس کے علاوہ پھر جو بھی دعائیں آپ کو مانگنی ہے وہ بھی مانگیے، لیکن یہ دعائیں بالخصوص انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والتسلیمات کی جو دعائیں ہیں، جو انہوں نے مانگی ہیں نا، ان دعاؤں کو انسان کو اپنی دعاؤں میں ضرور شامل کرنی چاہیے، کیونکہ یہ دعا جو ہے نا اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں پہلے سے مقبول ہے. پہلے سے کیا ہے؟ مقبول ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں یہ الفاظ پہلے سے مقبول ہے، اللہ نے پہلے ہی قبولیت کا درجہ ان دعاؤں کو دے رکھا ہے. اب تھوڑی سی کوشش ہمیں اور آپ کو کرنی ہوگی، تھوڑا سا اخلاص شامل کرنا ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ ہماری اور آپ کی دعاؤں کو بھی قبول فرمائے گا. تو یہ جو دعا ہے حضرت یونس علیہ السلام کا، یہ سورۃ الانبیاء کی آیت نمبر 87 میں ہے، یعنی 87 میں، ہمیں اور آپ کو یہ دعا یاد رہنی چاہیے. اس کے علاوہ بھی اور بھی زکریہ علیہ السلام اور ان کی دعا کا تذکرہ بھی ہے، حضرت یحییٰ کا تذکرہ بھی ہے، اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کا تذکرہ اس سورت کے اندر موجود ہے. ان تمام کے تذکرے کا ایک ہی مقصد ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تمام انبیاء کرام آزمائے گئے، ان کے سامنے مصائب آئے، ان کے سامنے پریشانیاں آئیں، چیلنجز آئے، انہوں نے ان سب کا سامنا کیا، اور آخر میں جیت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہمارے نبیوں کو ہوئی، اور ہمارے انبیاء کرام جو فاتح رہے،
قوم نے اگر بات مانی تو ہم نے انہیں سربلندی دی، بات نہیں مانی تو ہم نے انہیں نابود کر دیا، انہیں مٹا دیا اس صفحہ ہستی سے. لہذا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ رنجور نہ ہوں، آپ غمگین نہ ہوں، آپ غمزدہ نہ ہوں، آج نہیں تو کل یا تو یہ آپ کی بات مانیں گے یا پھر ان کے ساتھ وہی سب کچھ ہونے والا ہے جو کچھ آپ سے پہلے کے انبیاء کرام کی قوموں کے ساتھ ہو چکا ہے. بہرحال آج کے لیے اتنی ہی. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں رب ذوالجلال والاکرام ہم تمام لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور دیگر تمام انبیاء کرام پہ ایمان لانے کی توفیق دے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کی توفیق دے، اسلام پہ جمنے کی توفیق دے، اور جو بھی احکامات شریعت ہیں ان سب پہ عمل کرنے کی توفیق بخش دے. آمین. تقبل رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.